अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम पॉलिटिकल साइंस का पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं, पावर शेयरिंग। और पावर शेयरिंग में हम आज लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, दैट इज़ फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग। जो पावर शेयरिंग है, इसके डिफरेंट फॉर्म्स क्या हो सकते हैं, वही हमने आज पढ़ने हैं। तो अगर हम कहेंगे तो फर्स्ट फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग इज़ दैट पावर इज शेयर्ड अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट। जैसे कि आपको पता है कि एक डेमोक्रेसी में जो एक गवर्नमेंट होता है, उसके अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तो ये जो फर्स्ट फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग है, इसमें क्या होता है, इसमें जो पावर है वो शेयर होता है अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट, दैट इज़ लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। लेजिस्लेचर का काम होता है कानून बनाना, एग्जीक्यूटिव का काम होता है कानून इम्प्लीमेंट करना, एंड जुडिशरी का काम होता है कि वो कानून जो लॉज बनाए जाते हैं वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन एग्जीक्यूट हो रहे हैं, इम्प्लीमेंट हो रहे हैं, बनाए जा रहे हैं। दैट इज़ द वर्क ऑफ द जुडिशरी। मीन्स एवरी ऑर्गन ऑफ द गवर्नमेंट हैज़ द रोल। हर एक ऑर्गन जो गवर्नमेंट होता है उसका एक रोल होता है। तो इसको कहते हैं हॉरिजेंटल पावर शेयरिंग। दिस इज कॉल्ड हॉरिजेंटल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर शेयरिंग। और इसमें इट अलाउज डिफरेंट ऑर्गन टू एक्सरसाइज डिफरेंट पावर्स। इसमें डिफरेंट ऑर्गन्स को दी जाती है पावर कि वो अलग अलग जो पावर्स है वो एक्सरसाइज करे। तो इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है कि नो ऑर्गन गेट्स अनलिमिटेड पावर। कोई भी ऑर्गन नहीं है जो हम कहेंगे वो अनलिमिटेड पावर्स मतलब यूज़ कर सके। इसमें एक सिस्टम होता है चेक्स एंड बैलेंस का। मीन्स कि नो ऑर्गन कैन यूनिलेटरी पास एनी डिसीजन, या वो यूनिलेटरी कोई काम ऐसा नहीं कर सकता। तो इट इज़ अ सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंस। इसमें क्या होता है, इट रिजल्ट्स इन बैलेंस ऑफ पावर। तो जो एक बैलेंस होता है पावर का, वो बरकरार रहता है। इसमें कोई लड़ाई झगड़े कन्फ्लिक्ट्स की बात नहीं होती, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करती है इक्वल पावर्स। तो ईच ऑर्गन चेक्स द अदर। एक्चुअली इन दिस हॉरिजेंटल पावर शेयरिंग, जो हर कोई ऑर्गन है वो दूसरे ऑर्गन को चेक करता रहता है। तो इट इज़ forms of power sharing, and one of the forms of power sharing is that power is shared among different organs of government. Means among different organs of government, that is legislature, executive and judiciary. Another form of power sharing is that power is shared among different governments at different levels. जो गवर्नमेंट होते हैं एक डेमोक्रेसी कंट्री में, क्या होता है, जो गवर्नमेंट होते हैं वो मतलब इसमें ये हम कह सकते हैं 2 टायर्स ऑफ गवर्नमेंट भी हो सकता है, 3 टायर्स ऑफ गवर्नमेंट भी हो सकता है। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें, हिंदुस्तान में 3 टायर्स ऑफ गवर्नमेंट है। वो क्या है, वो है सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट। तो पावर इज शेयर्ड अमंग डिफरेंट लेवल्स एट डिफरेंट लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। जो इसमें होता है पावर इज शेयर्ड अमंग गवर्नमेंट एट डिफरेंट लेवल्स। तो इसको कहते हैं वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर। इसको कहते हैं वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर। जो डिफरेंट ऑर्गन्स में पावर शेयर होता है उसको कहते हैं हॉरिजेंटल, लेकिन इसको कहते हैं वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर। तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्ट्रीब्यूशन होता है पावर का। मतलब जो गवर्नमेंट्स होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट एंड लोकल गवर्नमेंट। अगर हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट वो गवर्नमेंट होती है जो पूरे कंट्री के लिए होती है, जो पूरे कंट्री के लिए लॉ बनाती है, उसको कहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट। और स्टेट गवर्नमेंट जो एक पर्टिकुलर स्टेट के लिए लॉ बनाती है, इसके अपनी जुरिस्डिक्शन होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट की अपनी जुरिस्डिक्शन होती है। तो आगे आने वाले जो चैप्टर्स है आप पढ़ोगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट कौन से लॉ बना सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट कौन से लॉ बना सकते हैं,
الگ الگ لسٹ ہے، الگ الگ سبجیکٹس ہے، اس میں مینشن کیا گیا ہے، الگ الگ پاورس ان کو دیے گئے ہیں، اور پاور کس نے دیا ہے ان کو؟ کانسٹیٹیوشن نے۔ ایک اور ٹائر آف گورنمنٹ ہے جس کو کہتے ہیں لوکل گورنمنٹ، یہ میونسپلٹیز بھی ہو سکتی ہے اینڈ پنچایتس، میونسپلٹیز اینڈ پنچایتس ان انڈیا میونسپلٹیز اینڈ پنچایتس آر کالڈ local government and some powers are given to the local government also. So یہ ہوتا ہے vertical division of power is shared among different levels of government. جو تھرڈ پاور شیئرنگ ہے جس کو کائنڈ آف پاور شیئرنگ کہیں گے، پاور از شیئرڈ امنگ ڈفرینٹ سوشل گروپس. ایک ڈیموکریسی ہے، ہم نے کہا کہ کوئی بھی کنٹری ہیموجینس نہیں ہے، ہیٹیروجینس ہے، الگ الگ سوشل گروپس ہے. اگر ہر کوئی سوشل گروپ کو پاور نہیں دیا جائے تو کیا ہو سکتا ہے؟ کنفلکٹس ہو سکتے ہیں، لڑائی ہو سکتی ہے. جیسے کہ بیلجیم میں ہم نے دیکھا کہ پاور کو شیئر کیا گیا امنگ ڈفرینٹ سوشل گروپس میں آ سکتے ہیں، ریلیجیس گروپس، لنگوسٹک گروپس، ٹھیک. تو الگ الگ گروپس آ سکتے ہیں، تو ان میں پاور شیئر ہونا چاہیے. اس کا مطلب کیا ہے کہ کوئی بھی پرٹیکولر ریلیجن، کوئی بھی پرٹیکولر لینگویج، اس کو کوئی اسپیشل پاورس نہیں ہونی چاہیے. اگر اسپیشل پاورس، جیسے کہ اگر ہم نے سری لنکا میں دیکھا کہ سنہالاز کو اسپیشل پاورس تھے اور تاملز کو اسپیشل پاورس نہیں دیے گئے یا پاورس نہیں دی جاتے تھے، تو کنفلکٹس ہو گئے. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اٹ ہیلپس، یہ مدد کرتا ہے کس میں؟ اکوموڈیشن میں. کس کو سلجھانے میں؟ سوشل ڈائیورسٹیز. کہ سوشل ڈائیورسٹیز ہوتی ہے اگر ایک جو ہوتا ہے کہ ایک کمیونٹیز کو زیادہ پاور دیا جائے تو جو دوسری کمیونٹی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ول فیل ادروائز ایلینیٹیڈ، وہ الگ فیل کرتی ہے. تو ایک کنفلکٹ رائز ہوتا ہے، ان کو وہ ایلینیٹ فیل کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے. تو اس سے کیا ہو سکتا ہے؟ اس سے لڑائی ہو سکتی ہے. تو ایک ڈیموکریسی میں پاور شیئر ہونا چاہیے، پاور شوڈ بی شیئر امنگ ڈفرینٹ سوشل گروپس، تاکہ فیلنگ آف ایلینیشن نہ آئے ان لوگوں میں. تو جو اور ایک فارم ہے پاور شیئرنگ کا، وہ ہے پاور از شیئرڈ امنگ پولیٹیکل پارٹیز، پریشر گروپس اینڈ موومنٹس. تو پولیٹیکل پارٹیز آپ کو پتہ ہے، جو پولیٹکس میں انٹرسٹ رکھتے ہیں لوگ، وہ پولیٹیکل پارٹی بناتے ہیں. تو الگ الگ کنٹری میں الگ الگ پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے. اور پریشر گروپس، اس میں آپ کو ایک چیپٹر پڑھنا ہے، جو 5th چیپٹر ہے آپ پڑھنا ہے اس میں. اور مومنٹس، تو جو اس میں کیا ہوتا ہے؟ پاور شیئر ہوتا ہے پولیٹیکل پارٹیز میں، پریشر گروپس میں اور مومنٹس میں، تاکہ وہ جو پاور میں ہے آلریڈی، جو گورنمنٹ میں ہے آلریڈی، وہ انفلنس ہوتے ہیں ان چیزوں سے. مثال کے طور پر پولیٹیکل پارٹیز کیا کرتی ہیں؟ ان کے پاس یہ پاور ہوتا ہے کہ جیسے کہ جب الیکشن ہوتا ہے تو ہر کوئی پولیٹیکل پارٹی الیکشن کنٹیسٹ کر سکتی ہے. کوئی بھی اس میں یہ نہیں ہے کہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی الیکشن کنٹیسٹ کر سکتی ہے. اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ جو کینڈیڈیٹس، جو لوگ ہوتے ہیں، ان کو چوائس ملتی ہے. تو ہر کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ایک کنٹری میں ہے وہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکتی ہے. اور جو اگر دو پولیٹیکل پارٹیز ہے، ایک گورنمنٹ پولیٹیکل پارٹیز ہے، ایک گورنمنٹ میں ہوتی ہے، ایک اپوزیشن میں ہوتی ہے، تو اپوزیشن پولیٹیکل پارٹی کو یہ رائٹ ہوتے ہیں کہ وہ ہائی لائٹ کر سکتے ہیں جو فالٹس ہے، جو فلاز ہے گورنمنٹ کے، تو وہ کر سکتے ہیں ہائی لائٹ لوگوں میں. تو پریشر گروپس جو ڈفرینٹ ایسوسیشن بنتے ہیں، جس سے ٹریڈ ایسوسیشن یا کوئی گورنمنٹ کبھی کوئی ایسا لا بناتا ہے جو لوگوں کے لیے ٹھیک نہیں ہوتا ہے، تو ڈفرینٹ ایسوسیشنز ہوتی ہے، تو وہ اس کے خلاف پروٹیسٹ کرتی ہے. تو پریشر گروپس مینس دے پریشرائز دی گورنمنٹ ان آرڈر، کس لیے؟ تاکہ وہ جو چیز جو لوگوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے تو اس کو وہ کرتے ہیں پریشرائز، تاکہ وہ امینڈ ہو جائے. جیسے کہ پریشر گروپس میں ٹریڈ ایسوسیشنز بھی ہو سکتی ہے، ٹیچرس ایسوسیشنز بھی ہو سکتی ہے، ڈفرینٹ گورنمنٹل نان گورنمنٹل جو ایسوسیشنز ہو سکتی ہے. تو جو گورنمنٹ کو کچھ چیزیں جو گورنمنٹ اگر کبھی رانگلی ایکٹ کرے تو اس کے خلاف وہ پروٹیسٹ کرتی ہے. تو یہ بھی ایک پاور شیئرنگ فارم ہے کہ ایک کنٹری میں جو ڈفرینٹ پریشر گروپس ہیں ان کے پاس بھی یہ پاور ہوتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کے ایکٹس کے خلاف جا سکتے ہیں. اگر ہم موومنٹس کی بات کریں گے تو ڈفرینٹ انوائرمنٹل موومنٹس ہم ایگزامپل دے سکتے ہیں، جیسے
کہ گورنمنٹ کبھی چاہتی ہے کوئی ڈیم بنانا تو لیکن انوائرمنٹلسٹ جو ہے جو لوگ ہیں نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں وہ اس کے خلاف پروٹیسٹ کرتے. تو اگر ان کے پاس یہ پاور نہیں شیئر نہیں ہوتا تو یہ نہیں مطلب اگر ایک ڈیموکریسی ہے کہ جہاں پہ ایون کے جو لوگ ہیں وہ ایک موومنٹ چلا سکتے ہیں گورنمنٹ کے خلاف, تو اس کا مطلب کیا ہے پاور شیئرڈ ہے ان لوگوں میں. اسی کا مطلب ہے کہ those who are in power are influenced by these political parties, pressure groups and movements. Means کہ this is fourth form of power sharing, that power is shared among different parties, pressure groups and movements. So in a democracy power sharing is essential element, essential component. So کیونکہ اگر یہ پاور شیئرنگ نہیں ہوتی تو اکثر جو کنفلکٹس رائز ہوتے ڈفرینٹ سوشل گروپس میں, ڈفرینٹ آرگنز آف گورنمنٹ میں, تو یہ پاور شیئرنگ جو ہے یہ ریڈیوس کرتی ہے کنفلکٹ امنگ دا ڈفرینٹ آرگنز آف گورنمنٹ یا ایٹ ڈفرینٹ لیولس آف گورنمنٹ یا جو ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز ہے تو ان میں یہ جو کنفلکٹس ہے وہ ریڈیوس کرتی ہے. تو اس سے ہم نے آج پہلا جو پولیٹیکل سائنس کا جو چیپٹر ہے وہ ہم نے مطلب ختم کیا. تو اب ہم انشاءاللہ سیکنڈ چیپٹر پڑھیں گے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.